बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, बिलाखिर कल गुजरांवाला से पीडीएम ने अपनी इस मूवमेंट का आगाज़ किया जिसको वो तहरीक कहते हैं, और तहरीक कहते हैं कि ये जमहूरियत को बहाल करने की है, ये आइन की बहाली की है। इसमें 11 पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो शामिल हैं। कल ऑब्वियसली कारकुनान वहाँ बड़ी देर तक इंतज़ार करते रहे, पार्टीज़ की जो लीडरशिप थी वो बहुत ताख़ीर से पहुँची। अपोजिशन की जो जमातें ऑब्वियसली जो इसमें शामिल थी उनसे अगर बात करेंगे आप तो वो बताएंगी कि जैसे अवाम का समंदर उमड़ आया था और पूरा पंजाब और पूरा पाकिस्तान ही गुजरांवाला पहुँच गया था। हुकूमती बयानात आप सुने तो वो आपको बताएंगे कि अगर 11 जमातें मिलकर भी क्राउड इकट्ठा नहीं कर सकीं, और उनकी जो तादाद बताते हैं वो 15,000 से 17,000 तक हुकूमती ज़राए जो हैं वो बताते हैं, वो कहेंगे कि इंतहाई फ्लॉप शो था। कुछ कुर्सियां भी खाली आपको नज़र आएंगी, वो भी दिखाई जाती हैं कि लोग जाना शुरू हो गए थे जब पार्टी लीडरशिप वहाँ पर पहुँची, क्योंकि बहुत ज़्यादा ताख़ीर हो चुकी थी। लेकिन इस वक्त ये बहस नहीं है कि लोग कितने थे, क्राउड कितना था, आवाम की तादाद कितनी थी। असल बहस इस वक्त ये है कि ये जो अपोजिशन पार्टीज़ इकट्ठी हुई हैं ये अचीव क्या करना चाहती हैं, और ख़ास तौर से कल जो फ़ौज मुखालिफ बयानिया एक साबिक वज़ीर आज़म की तरफ से इख्तियार किया गया, क्या दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ उसको लेकर आगे चलेंगी? क्या वो उस चीज़ में PMLN का साथ देंगी? जबकि ख़ुद ऐसा लगता है कि PMLN से भी बहुत सारे लोग उस बयानिए के साथ नहीं हैं। और आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल के जलसे में जितनी भी बातें की गईं उसका भरपूर जवाब दिया। इंतहाई गुस्से में एक फ्यूरियस एग्रेसिव वज़ीर आज़म, एक एग्रेसिव इमरान खान जो है वो आज नज़र आया, और वो ख़ुद इस चीज़ का एतराफ़ भी कर रहे थे कि अब अपोजिशन को भी एक मुख्तलिफ इमरान खान नज़र आएगा। प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं दिए जाएंगे, वापस नवाज शरीफ को लाकर दिखाएंगे, और ये भी कहा कि तुम वापस आओ तो तुम्हें बताता हूँ। बहरहाल क्या आज जवाब दिया उन्होंने अपोजिशन की इन 11 पार्टीज़ को, सुनिएगा। ये जो अपोजिशन है इन्होंने एक इमरान खान देखा है, आराम आराम से मैं इनको कहता था अच्छा जी प्रोडक्शन ऑर्डर देना है तो चलो बुला लो असेंबली में और इस तरह की चीजें। ये जो अब आप इमरान खान देखेंगे ये एक मुख्तलिफ इमरान खान आने लगा। किसी किस्म का प्रोडक्शन ऑर्डर किसी डाकू को अब नहीं मिलेगा। परसों 20 पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों ने शहादत पाई, 20 लोगों ने। ये क्यों अपनी जान की कुर्बानियां दे रहे हैं? हमारे लिए, मुल्क के लिए। ये गीदड़ जो तुम दमा के बाहर भागा था, ये वो नवाज शरीफ है जो आज फौज के ऊपर और फौज के सरबराह के ऊपर इस तरह की जो जुबान इस्तेमाल कर रहा है। ये जनरल जिलानी के घर के ऊपर सरिया बनाते हुए मिनिस्टर बना था, जो ज़ियाउल हक के जूते पॉलिश करते करते चीफ मिनिस्टर बना था। जनरल दुरानी ISI के जब चीफ थे, पीपल्स पार्टी के खिलाफ जब इलेक्शन हुई तो मिरान बैंक से इसने करोड़ों रुपया लिया था इलेक्शन लड़ने के लिए। इस मुल्क की बदकिस्मती ये कि हमारे मुल्क की अदालतों ने इसकी मदद की हमेशा। नवाज शरीफ सुन लो मेरी गौर से बात, आज से मेरी पूरी कोशिश है तुम्हें इस मुल्क में वापस लाया जाए, और तुम्हें यहाँ आम जेल के अंदर डालेंगे, VIP जेल नहीं होगा। तुम वापस आओ तो मैं देखता हूँ तुम्हें हम कैसे रखते हैं। तुम वापस आओ और तुम्हें बताते हैं कि तुम्हें कैसे रखते हैं। नवाज शरीफ को ये वज़ीर आज़म ने पैगाम दिया है, और कुछ हिस्ट्री लेसन भी नवाज शरीफ को दिया। ज़ाहिर तारीख़ है पाकिस्तान की, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। इन तमाम चीज़ों पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सीनियर आइनी और क़ानूनी माहिर बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया एतज़ाज़ अहसन साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जो कल बातें की गई, जो कुछ हुआ, उस पर हम आगे चल के बात करेंगे, और फ्यूचर में क्या करने जा रही हैं अपोजिशन पार्टीज़ उस पर भी बात होगी। लेकिन सबसे पहला सवाल तो मेरा, जो लोग भी जानना चाहते हैं, क्योंकि ये अलाइंस हुआ, APC हुई, PDM बनी, तकारीर हुई, मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई, और कल का फिर बिलाखिर एक पहला जलसा भी गुजरांवाला का हो गया। तो इतना सीनियर सियासतदान बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन नज़र नहीं आया लोगों को। सो पहले तो आप बता दीजिए कि आपका इस पूरे PDM पे टेक क्या है? आर यू इवन ऑन बोर्ड? सादिया, पहली तो बात यह है कि मेरा ख्याल है ये सबसे कम अहमियत का सवाल है कि जलसा कितना था, लोग कितने थे, थोड़े थे, बहुत थे। जलसा बड़ा था। अब उसमें आधा ग्राउंड छोड़ा हुआ था उन्होंने, आधा ग्राउंड भरा हुआ था, स्टैंड्स भरे हुए थे, कुर्सियां को खाली थी कि नहीं। जलसा बड़ा था।
اور اس کو تسلیم کر لینا چاہیے, کوئی اس میں رو رعایت نہیں کرنی چاہیے. جلسہ بڑا تھا اور 11 جماعتوں نے اس میں اپنا اپنا حصہ ڈالا تھا, جس میں 2 پاکستان کی بڑی جماعتیں مسلم لیگ, نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل تھی. تو جلسے نے تو بڑا ہونا تھا, کوئی اتنی حیرت کی بات نہیں ہے اس میں, مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی. رہی بات یہ کہ اس جلسے میں سے کیا نکلتا کیا ہے آئندہ کے واسطے, اور کیا وہ بیانیہ جو آج میاں نواز شریف لیے ہوئے ہیں اور جو انہوں نے اپنا لیا ہے وہ اس پہ قائم رہتے ہیں. تو میں تو ذاتی طور پہ, میں اس وقت جماعتی اعتبار سے بات نہیں کر رہا ہوں, میں ذاتی اعتبار سے بڑی کھلے انداز میں بات کر رہا ہوں کہ میں تو بہت مایوس ہوں اور میاں صاحب کے ماضی سے. میاں صاحب وہی میاں صاحب ہیں جو 1985 میں ضیاء الحق کی اسمبلی کے ضیاء الحق کے چیف منسٹر بن گئے تھے. میاں صاحب وہی میاں صاحب ہیں جب 1988 کا الیکشن ہوا اور ہم بطور پاکستان پیپلز پارٹی لڑ رہے تھے, تو انہوں نے نہ صرف ہمارے ایم پی اے جب ختم ہو گئی الیکشن, وہ جب سرکاری جہاز, کیونکہ آپ بدستور اس وقت نگران کا سلسلہ نہیں تھا, بدستور چیف منسٹر پنجاب تھے, الیکشن کے دوران بھی آپ ہمارے ایم پی اے اٹھاتے رہے. پھر آپ نے 1988 میں یہ کوشش بے انتہا کی کہ بی بی شہید جن کی 96 سیٹیں تھیں, ان کی جگہ آپ کی 94 ایم این اے تھے صرف, آپ ان کی جگہ بھی پھر بھی پرائم منسٹر نامزد کر دیے جائیں, کیونکہ اس وقت نامزد کرنا تھا صدر نے. قانون آئین ایسا تھا کہ آئین کے تحت صدر نے متوقع اکثریتی ممبر کو نامزد کرنا تھا. تو آپ نے بے انتہا کوشش کی. آپ آرمی چیف اور صدر کے ساتھ مل کے آپ چیف منسٹر پنجاب جب ہو گئے تو آپ آرمی چیف اسلم بیگ اور صدر اسحاق خان اور چیف منسٹر بلوچستان اور ڈی جی آئی ایس آئی حمید گل کے ساتھ مل کے ہماری گورنمنٹ کے خلاف سازشیں کرتے رہے, یہاں تک کہ آپ نے ایک عدم اعتماد کی تحریک بھی ہمارے خلاف چلائی, اور اس تحریک کے دوران ہمارے ایم این اے اغوا کیے, چودھری خورشید چیمہ کو اغوا کیا, بھٹی تھے ہمارے رشید بھٹی ایم این اے, اس کو اغوا کیا, فادر جیکب کو اغوا کیا, کیونکہ دیوار فصیل تو کوئی نہیں ہے نا اسلام آباد کے ارد گرد. پنجاب پولیس جب چاہے جس وقت چاہے جہاں سے چاہے اٹھا کے ہمارے بندے کو لے جائے. پھر آپ نے ہماری جب حکومت گری تو آپ نے آئی جے آئی بنائی, جو کہ جس کے خالق حمید گل تھے, آئی ایس آئی کے چیف. آئی جے آئی بنا کے آپ نے 1990 کا الیکشن لڑا, اور اس میں آپ کو منوورڈ وکٹری دی گئی, جو کہ دنیا مانتی ہے منوورڈ وکٹری تھی آئی جے آئی کے بنائے جانے میں, آئی ایس آئی نے جو بنائی تھی. پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا, آپ تو شاید چھوٹی ہوں گی, بٹ میاں صاحب نے 17 اپریل 1993 کو یہ اعلان کیا اسمبلی میں کہ میں ڈکٹیشن لینے کو تیار نہیں ہوں, میں کبھی ڈکٹیشن نہیں لوں گا. اگر میں میاں شریف کا بیٹا ہوں تو کبھی ڈکٹیشن نہیں لوں گا. یہ 17 اپریل کو آپ نے تقریر کی کہ نہ فوج سے نہ صدر سے میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا, اور 18 جولائی کو آپ نے جنرل وحید کاکر کو کے ہاتھ میں اپنا استعفیٰ پکڑا دیا اور ان کو دے دیا. پھر آپ جب 1999 میں ڈسمس ہوئے, قید ہوئے, تو آپ نے پرویز مشرف کے ساتھ 10 سال
کنارہ کشی کرنی، سیاست سے مکمل کنارہ کشی کرنے کا وعدہ کیا، معاہدہ کیا اپنے خاندان، اور وہ اپنے ہر وعدے سے مکرتے گئے. یہ جو ہسٹری ہے یہ اوبویسلی اپنی جگہ پر موجود ہے. آج کچھ باتیں وزیر اعظم عمران خان نے بھی کی، جنرل جیلانی کے گھر پہ سریا لگاتے لگاتے آ گئے، اور ضیاء الحق صاحب کا ذکر کرتے ہوئے بھی بہت سارا باتیں کی. لیکن کیا یہ وجہ اعتزاز صاحب کہ آپ کو ہم یہ پی ڈی ایم کی کسی میٹنگ میں یا جلسے میں نہیں دیکھ رہے؟ وہی اوبویسلی سوال جو میرا تھا وہ رہ گیا کہ آپ آن بورڈ ہیں یا آپ بھی، کیونکہ بی بی کو بھی اعتبار نہیں تھا نواز شریف صاحب پہ، ان کی بہت زیادہ سٹیٹمنٹس موجود ہیں، کیا یہی وجہ ہے کہ آپ بھی اعتبار نہیں کر پا رہے اس وقت پی ڈی ایم پہ اوور آل، اور خصوصی طور پہ اگر ہم بات کریں پی ایم ایل این پہ اور ان کی لیڈرشپ پہ؟ ایک بات میں پہلے عرض کر دوں سعدیہ، میں نے سنا نہیں، پر اگر عمران خان نے اس قسم کی بات کی ہے کہ یہ سریا لگاتے لگاتے جنرل جیلانی کے چھت پہ اور یہ یہاں پہنچے ہیں، یہ بات عمران خان کو بھی کرنی نہیں چاہیے. ایسی باتیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے. ہمیں اپنی زبان کی شائستگی کو برقرار رکھنا چاہیے. اپنی زبان اپنے منہ میں ہے، اور اگر اپنے منہ میں ہی شائستہ رہے تو اپنا منہ ہی صاف رہتا ہے. اس پہ مجھے تکلیف ہوئی ہے اگر عمران خان نے یہ بات کی ہے. لیکن جہاں تک میاں صاحب کا تعلق ہے، میاں صاحب نے ایسی باتیں بی بی کے بارے میں کی. یہ وہ عورت ہے جس نے یہ کیا، یہ وہ عورت ہے، اور وہ تقریریں آج تک موجود ہیں ان کی. اور ہم بی بی کو اتنا برا بھلا کہا جس کی حد نہیں. پھر آپ نے جب آپ جلا وطن تھے اور چاہتے تھے کہ کسی طرح واپس آ جاؤں، میرا بھی طریقہ بنے واپس آنے کا، تو آپ نے ہمارے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی میثاق جمہوریت کیا 14 مئی 2006 کو. میں اس دستخط کی سیریمنی میں خود موجود تھا، اور صفدر عباسی اور رضا ربانی کے ساتھ وہ اپنی پارٹی کی جانب سے مصنفین میں سے ایک تھا. اس پہ اتنے ہمیں اتنی دلاسے ملے، اتنی خوشیاں ملی کہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کالا کوٹ پہنا، سفید قمیض، کالی ٹائی لگائی، اور میمو گیٹ کی شکایت لے کے ہمارے ہی خلاف، ہمارے ہی صدر کے خلاف، اور غداری کا کیس بنوانے چل پڑے. اور 15 منٹ کے اندر افتخار محمد چودھری چیف جسٹس نے کمیشن بنا دیا، وہ اعجاز منصور والا کمیشن. تو انہوں نے وہاں بھی کوئی پاسداری نہیں کی. تو اب اللہ کرے ان کو کچھ ہدایت آئی ہو، خدا کرے. لیکن اس اچھا، اب یہ پاسداری نہیں کرتے، یا آپ کی بھی وہی اوپینین ہے کہ بھائی قائم رہتے ہیں نہیں رہتے؟ اصل سوال یہ ہے، اور بھاگ جاتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا کہ وہ سپیچ کی تھی انہوں نے کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، اور پھر اپنا استعفیٰ دے دیا. شاید یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے آج ان کے لیے گیدڑ کا ورڈ استعمال کیا. اعتزاز صاحب، جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نواز شریف کے لیے، بی بی بھی وہی اگر کہہ رہی ہیں، تو نواز شریف صاحب کی ہسٹری کو سامنے رکھتے ہوئے بی بی کی جو رائے تھی اور یہ عمران خان صاحب کی جو رائے ہے وہ کچھ مختلف نہیں ہے نواز شریف صاحب کے حوالے سے. میں ایسی رائے کو موزوں اور مناسب سمجھتا ہی نہیں کہ کوئی گیدڑ ہے یا کوئی خرگوش ہے یا کچھ اور کہا جائے. یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا جب آپ نے عمران کو کوٹ کیا تھا کہ میری نگاہ میں یہ شائستہ الفاظ نہیں ہیں، اور ہم سیاستدانوں کو کم از کم تو استعمال نہیں کرنے چاہیے، اور نہ نواز شریف کو استعمال کرنے چاہیے تھے جس قسم کے انہوں نے الفاظ استعمال کیے، نہ عمران خان کو کرنے چاہیے تھے. ہاں، میرٹس پہ آپ دیکھیں، میرٹس پہ دیکھیں کہ کیا کوئی بات ایسی ہے اعتراض والی جو کہ ہوئی ہے اور ہمیں جس پہ اعتراض ہے. میں نے پہلے عرض کیا میری جماعت کا میرے ذاتی ویوز ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں،
اور ذاتی طور پہ مجھے بڑا ایک بات پہ بہت دکھ ہوا کل کے جلسے پہ، اور وہ دکھ میرا شکر ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اس کو ختم کیا، ورنہ مقرر آیا اور مسلم لیگ نواز کی جانب سے میاں نواز شریف بولے، مریم نواز بولی، شاہد خاقان عباسی بولے، خواجہ آصف بولے، وہ ہاشمی جاوید ہاشمی صاحب بولے، خرم دستگیر اور بھی لوگ بولے. کسی ایک نے گجرانوالہ میں جلسہ ہو رہا ہے، ہمسائے میں کشمیر ہے، ہمسائے میں 1 کروڑ کشمیری یعنی 50 لاکھ ہماری بہنیں بیٹیاں وہ پابند سلاسل ہیں. 1 سال سے کرفیو لگا ہوا ہے، 1 سال سے زیادہ سے چھروں کے سے ان کو نابینا کیا جا رہا ہے نوجوانوں کو. 1 سال سے بازار بند ہیں، اسکول بند ہیں، درس گاہیں بند ہیں. 1 سال سے کشمیر کو انہوں نے اپنا اٹوٹ حصہ بنا رکھا ہے، لیکن کسی مقرر نے کشمیر کی بات نہیں کی ماں سوائے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے. اور الحمدللہ ہمارے پاس ویسے سارٹ بھی ہے اعتزاز صاحب، ہم وہ میرے خیال سے وہ چلا بھی دیتے ہیں ہم ذرا کہ بلاول صاحب نے کشمیر کے حوالے سے کیا بات، وہ بھی ذرا سنا دیں. کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ کشمیر پہ سودا کر لیا ہے. یہ ہر پاکستانی کا نعرہ ہے کہ کشمیر کا سودا نامنظور. عمران خان کو یہ پتا تھا، اس کے باوجود عمران نے مودی کا جیتنے کا خواہش کا اظہار کیا، اور جیتنے کے بعد مودی نے کشمیر پہ تاریخی حملہ کر لیا. ٹھیک، تو اعتزاز صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاول کے علاوہ کسی نے کشمیر کے حوالے سے بات نہیں کی، اور ابھی جو ریسنٹلی کچھ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے، جو آج وزیر اعظم عمران خان بھی کہہ رہے تھے کہ کسی نے بھی 30 ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں، ان کا ذکر بھی نہیں ہوا. جی شہداء کا تو آج کم از کم مجھے تو بعد میں پتہ لگا جلسے سے، کیونکہ اخبارات آئے یا شام کو جب جلسے سے ہم فارغ ہوئے تو، اور ان کا ذکر ہونا چاہیے. ان کا بہت مقام ہے پاکستان میں. ہم صرف یہ سمجھیں کہ ہم جمہوریت ہماری صرف اس صورت میں آ سکتی ہے کہ اگر ہم اپنی ہی فوج کو پسپا کریں، تو یہ ہماری خام خیالی ہے اور یہ غلط سوچ ہے. لیکن اور یہ ہمارے شہداء ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس انداز کے ساتھ، جس ڈٹرمنیشن کے ساتھ، جس کلیئرٹی کے ساتھ، جس وضاحت کے ساتھ، جس زور کے ساتھ اور جس عقیدے کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری نے کشمیر کا ذکر کیا ہے. آپ نے تو تھوڑا سا ٹکڑا چلایا ہے، وہ تو مجھے تو بڑی خوشی، میں مایوس اس وقت تک ہو چکا تھا جب تک بلاول صاحب کی تقریر نہیں آئی. اس نے مجھے ایک دم جگا دیا، ایک اونگتے ہوئے آدمی کو جگا دیا. اور میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ لوگ بات کریں گے کشمیر کے حوالے سے، لیکن کہیں بات نہیں ہوئی، اور آپ بلاول نے ذکر کیا کشمیر کا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے آپ کی مایوسی کچھ ختم ہوئی. مجھے ایک بریک کے لیے جانا ہے، بریک سے واپس آ کر ہم کو یہیں سے کنٹینیو رکھیں گے. بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے ملاقات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। एतजाज़ साहब, ये बताइएगा कि कल जिस अंदाज में नवाज़ शरीफ ने जनरल बाजवा का नाम लेकर, जनरल फैज़ का नाम लेकर जो बात की, ये कहाँ से ये नैरेटिव आ रहा है कि जी मेरी अच्छी खासी चलती फिरती हुकूमत को रवाना कर दिया, हर चीज़ का ज़िम्मेदार जो है वो जनरल बाजवा को करार दे रहे हैं। अब पैनमा आया, पैनमा पे आपने और मैंने इसी शो में कितनी बात की, तमाम चीज़ें, मनी ट्रेल मांगी गई इनसे, वो नहीं दी, इनकी हुकूमत वहाँ से ख़त्म हुई, ये डिस्क्वालीफाई हुए, अदालत का फ़ैसला आया। ये एक हारे हुए शख्स की तकरीर और जो दलील से आरी शख्स की तकरीर जो थी, इसका अंजाम क्या है जिस अंदाज में वो फ़ौज के सरबराह को निशाना बना रहे हैं? ये मियाँ साहब की अपनी दरिया दिली है, मैं ये कहूँगा, क्योंकि वो ये जल्दी भूल जाते हैं कि जावेद कमर बाजवा को लगाया किसने था। मुशर्रफ को इसलिए मुंतखब किया गया और कि वो 3 पोजीशन जूनियर था। मियाँ साहब ने सिर्फ इसलिए उसको मुंतखब किया कि वो उर्दू बोलने वाले पाकिस्तानियों में से था, उर्दू बोलने वाला था। महाजर मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि वो उनका अपना घर है, अपने घर वापस आ गए, तो वो कोई हिजरत नहीं है। पर उर्दू बोलने वाले पाकिस्तानी जिनकी अव्वली ज़बान उर्दू थी, वो इसने नवाज शरीफ ने सोचा कि ये तो उर्दू बोलता है, इसने हमें क्या हमारा बिगाड़ लेना है, इसकी तो कोई कॉन्स्टिट्यूंसी या हल्का असर पाकिस्तान फौज में होगा ही नहीं। वो उस शख्स ने वो यहाँ तक पहुँचा दिया उसको कि उसने इनको गिरफ्तार कर लिया। एक सादिया सोच है पाकिस्तान के तजर्बे और पाकिस्तान की को जानने वाले फौजी हालात को और सियासत को, और वो सोच ये है कि अगर आप सीनियर मोस्ट को लगा देंगे तो वो कोई आपको तंग नहीं करेगा, वो मदाखलत नहीं करेगा कार्य सरकार में और जमहूरी हुकूमत में। एक ये सोच है। इसके बारे में जहांगीर करामत, जनरल जहांगीर करामत का नाम ही लिया जा सकता है, जो सीनियर मोस्ट थे उनको अपॉइंट किया, और जिस दिन नवाज शरीफ ने उनको कहा कि आपके हमारे इख्तलाफात हो गए, आप घर जाएं, तो बजाय नवाज शरीफ को गिरफ्तार करने के उन्होंने वो अपने घर चले गए, उन्होंने रिटायरमेंट ले ली। तो पहले तो आप बट सर ये जो आपने नाम लिए, लेकिन कोई तो वजह है ना। अब वो जनरल बाजवा का नाम लेके उनको हदफ़े तनकीद जो है वो बना रहे हैं। जनरल असलम बेग से इनकी नहीं बनी, जनरल वहीद काकड़ से इनकी नहीं बनी, जनरल जहांगीर करामत आप कह रहे हैं उनसे इनकी नहीं बनी, जनरल आसिफ नवाज जंजुआ से इनकी नहीं बनी, जनरल मुशर्रफ से इनकी नहीं बनी, तो इनकी तो वैसे ही किसी आर्मी चीफ से नहीं बनती। अब ये जनरल बाजवा के पीछे पड़ गए। नहीं, जहाँ तक ताल्लुक है आर्मी चीफ से ना बनने का, उसको मैं कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं समझता हूँ। मेरी निगाह में डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, क्योंकि आर्मी चीफ आपके मातहत है, उसकी आपसे बननी चाहिए, बजाय ये कि आपकी उससे बने। लेकिन जो बात मैं कर रहा हूँ, आपकी बेशक आसिफ नवाज से ना बनी हो, आपकी बेशक असलम बेग से ना बनी हो, आपकी बेशक वहीद काकड़ जिसने इनसे इस्तीफा लिया, या जब इन्होंने कहा कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा, तो जिस आर्मी चीफ ने आपसे डिक्टेशन ले लिया, वो डिक्टेशन आपको दी और इस्तीफा ले लिया, वो वहीद काकड़ था। चलो आप भी की उससे भी नहीं बनी, चलिए आपकी जहांगीर करामत से भी नहीं बनी, आपकी मुशर्रफ से भी नहीं बनी, आपकी कमर जावेद बाजवा से भी नहीं बन रही, आपकी नहीं बन रही आर्मी चीफ से। मुझे इससे कोई एतराज़ नहीं। आर्मी चीफ को बना के रखनी चाहिए विद सुपीरियर सिविलियन ऑफिसर। पर अगर आप सिविलियन अफसर हो के अफसर आला हो के और इंतखाब भी इस बुनियाद पे करें जो एक बदनीयती को जाहिर करता हो
کہ یہ ایسا آرمی چیف کو بنے جو میرے گھٹنے کے نیچے لیٹا رہے اور میں اس کو دبا کے رکھوں اور اس کا سانس اپنے گھٹنے کو دبا کے جب نکالنا چاہوں اس کی طرح نکال دوں. تو نیت میں آپ کی اپنی خرابی ہے, اور اس سے فوج اور سویلینز کے درمیان جو تعلقات ہونے چاہیے, جس میں میں سمجھتا ہوں سویلینز کی برتری ہونی چاہیے, میرا یہ ایمان ہے, پر جو بھی تعلقات ہوتے ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں جب آپ بدنیتی کی بنیاد پر پہلے تو انتخاب کر. میرا سوال بھی یہی تھا کہ آپ لوگ اگر سویلین بالادستی کی یا جمہوریت کی بات کرتے ہیں, آئین کی بات کرتے ہیں, تو وہ بڑی اچھی بات ہے, بڑی آئیڈیل سچویشن کا ذکر کرتے ہیں, لیکن یہ چیزیں آپ کو اگر تب یاد آنے لگ جائیں جب آپ کا کوئی ذاتی مفاد وابستہ ہو, جب جس طرح ان کے الفاظ سے یہ نمایاں ہو رہا ہے کہ جی میری حکومت چلتی پھرتی اچھی خاصی حکومت, اس کو گھر بھیج دیا گیا, آپ خود ڈسکوالیفائی عدالت کے فیصلے کے بعد ہو جائیں تو اس میں آپ کو ایک ایگو جو ہے آپ کی ہرٹ ہوئی ہوئی, اور اس کے بعد اب تمام اداروں کو اگر تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. سوال بھی میں اسی لیے یہ کر رہی تھی. ایک بریک اعتزاز صاحب لینی, اور بریک سے واپس آ کر یہ جو ان کا کل کا بیانیہ انہوں نے بنانے کی کوشش کی ہے, اس میں پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے, اس پر بھی بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. اعتزاز احسن صاحب, یہ بتائیے گا کہ کل جس نیریٹو کو بنانے کی کوشش کی, جس کا بریک پہ جانے سے پہلے بھی ہم ذکر کر رہے تھے, نواز شریف صاحب نے جو کہا, کیا پیپلز پارٹی بھی اس نیریٹو کا ساتھ دے گی؟ فوج کے سربراہ کا نام لے کر, انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے کر تنقید کی ہے. کل پیپلز پارٹی کا کراچی میں جلسہ بھی ہے, 18 اکتوبر ہے. کیا وہی نیریٹو پیپلز پارٹی بھی کل کے جلسے میں اپنانے جا رہی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک میانہ سا رویہ رکھا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی ایڈونچرزم نہ سوچیے نہ کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہر دور میں معطوب رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی اور فوج کی. ہم پہ بڑے بڑے الزامات لگائے گئے ہیں. میں آپ کو ایک دلچسپ بات سناؤں کہ جب نواز شریف کا دھرنا ہو رہا تھا, تو آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اپوزیشن کی دیگر جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا, اور بنیادی طور پہ یہ خورشید شاہ صاحب کے انیشیٹو پہ تھا کہ ہم پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوں, ہم میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہوں. ہم دھرنے والوں کو جو کہ وزیر اعظم کی کن پٹی پہ پستول رکھ کے استعفیٰ مانگ رہے ہیں, ان کا ساتھ نہیں دے سکتے. تو ہماری بہت ساری ملاقاتیں ہوئیں. ایک ملاقات میں ہم نے سجیسٹ کیا, ہم نے تجویز دی میاں صاحب کو کہ میاں صاحب یہ وقت ہے, آپ حکومت میں ہیں, ہم اپوزیشن میں کی بڑی جماعت ہیں, اور ہم دونوں مل کے دونوں ایوانوں میں دو تہائی اکثریت لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو کیوں نہ آئین میں کچھ مناسب ترامیم کر دیں, کوئی ایسی نہیں جو کہ نامناسب ہو. پہلی مثال کے طور پہ جو ہم نے تجویز دی, اسے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ ہم نے اپنے مفاد کے لیے کی یا کسی کے خاص مفاد کے لیے. ایک اصولی بات ہے کہ جو بھی عدالت فیصلہ دے, جو جس لیول کی بھی, ایک فریق کو, ہارنے والے فریق کو کم از کم ایک اپیل کا اختیار اور حق ہونا چاہیے, کم از کم ایک اپیل کا. تو یہ بڑا بالکل دنیا میں مانا ہوا اصول ہے. رائٹ آف اپیل از اے فنڈامنٹل رائٹ. تو ہم نے کہا کہ جو یہ 184(3) ہے, اس میں اپیل نہیں ہے.
3 जजों ने सुओ मोटो का फैसला कर दिया, 2 जजों ने कर दिया, तो उसके बाद अपील ही नहीं है और वो फैसला गलत हो चाहे कितना, और बहुत सारे फैसले गलत भी होते हैं। जज भी इंसान है, कोई माफाकुल फितरत मखलूक तो नहीं है, वो भी गलत फैसला कर सकते हैं। तो अपील ना हो तो उसका कोई इजाला ही नहीं है। दूसरा हमने कहा कि ये 62(1)(f जो है इसको हम जरा स्पेसिफिक करवा दें, इसके बारे में कुछ इसकी जो इक़दार है और इसके जो हदूद और क़यूद हैं वो बाकायदा डिटरमिन कर दिए जाएं, तो इसका सबको फायदा है, कोई हमें बिल्कुल ठीक है। बट एतजाज़ साहब मैं थोड़ा आगे बढ़ना चाहूँगी क्योंकि टाइम थोड़ा कम है हमारे पास। आखिरी सवाल इसी हवाले से, आपने धरने का जिक्र किया, पीपल्स पार्टी जाके PMLN का साथ दिया, आपने कहा पार्लिमान है, वज़ीर आज़म से इस तरीके से इस्तीफ़ा नहीं मांगा जा सकता, 126 दिन का वो धरना चलता रहा। लेकिन अब इस वक्त आप तमाम जमातें इकट्ठी हो गई हैं और आप कह रही हैं कि जी वज़ीर आज़म को हम घर भेजेंगे। कैसे हो जाएगा? उस वक्त जो चीज़ गलत थी वो आज कैसे दुरुस्त है? और फिर आप जलसे कर लेंगे, धरने दे लेंगे, इस्लामाबाद तक मार्च कर लेंगे। जलसों से तो आज तक कोई हुकूमत इस तरीके से घर नहीं गई। 126 दिन का धरना था, 1986 का पीपल्स पार्टी का जलसा, बहुत बड़ा जलसा। मतलब हो क्या जाएगा? कैसे जनवरी से पहले इतना यकीन है अपोजिशन को कि वज़ीर आज़म और इनकी हुकूमत घर चली जाएगी? पहले मैं एक चीज़ वो 2 जुमलों में मुकम्मल कर दूं। जब हमने ये कहा कि 184 की अपील रख दें और 62(1)(f) को जरा उसकी नोक पलक दुरुस्त करके स्पेसिफिक कर दें और इसका फायदा होगा हर किसी को, तो हम पे इस तरह मतलब है असूल रवैया था नून लीग वालों का और वजीर आज़म का कि भाई ये तो आप पीपल्स पार्टी वाले हैं जिनको ज़रूरत है ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात की, हमें तो क्या ज़रूरत है। हम तो ये अल्फाज नहीं थे पर जिस तरह कहते हैं हम तो गंगा नहाए हुए हैं, हम तो पेट्रियाटिक भी हैं, हुब्बुल वतन भी हैं, हमें तो सब आप लोगों पे गद्दारी के मुकदमे भी बनते हैं, आप लोगों पे करप्शन भी हैं, आप अपना करो कुछ जो करना है। तो ये तो रवैया था इनका। अब अगर धरने इन्होंने देने हैं, धरने देने से धरने का राइट कोई नहीं छीन सकता, धरने देने का। और मेरा ख्याल है बिल्कुल सही है, लेकिन उससे हुकूमतें फिर घर जाती है नहीं जाती सवाल था। बट आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, आई हैव रन आउट ऑफ टाइम बिल्कुल ख़त्म हो गया। एतजाज़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।